بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں آپ کے ساتھ وقاص خان اور حاضر ہوں آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر وافیت سے ہوں گے۔ آج ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا، اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ نیشنل ہائی وے اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی میں فرینڈز بہت ہی زبردست انٹرنشپ پروگرام کا جو ہے وہ اعلان کیا گیا ہے، تو اس کی تمام تر جو ڈیٹیلز ہیں وہ میں آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کروں گا۔ تو مزید تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ اس چینل پر رہیں تو ابھی سے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ آپ کو تمام تر ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز بنا کسی تکلیف کے ملتے رہیں۔ فرینڈز ان جابس کے لیے جو ہے وہ خاص طور پر اسٹوڈنٹس اس میں اپلائی کر سکتے ہیں جو کہ کنٹینیو ہیں کسی یونیورسٹی میں۔ تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں اس کی مزید تفصیلات میں جانے کے لیے۔ سب سے پہلے آپ نے آنا ہے گوگل میں، وہاں پر آپ نے سرچ کر لینا ہے جی پاک جابز بینک۔ جیسے ہی آپ پاک جابز بینک کے لنک کر انٹر کریں گے تو آپ کے پاس یہاں پر دوسرے نمبر پر ویب سائٹ شو ہو جائے گی pakjobsbank.com۔ تو آپ نے اس پر سمپلی کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ اس پر کلک کریں گے تو اس ویب سائٹ کا جو ہوم پیج ہے وہ آپ کے پاس اوپن ہو جائے گا۔ جی تو فرینڈز آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ نیشنل ہائی وے اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی نیو جاب انٹرنشپ پروگرام، تو آپ نے اس پر جاب وہ سمپلی کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ اس پر کلک کریں گے تو اس جابس کی جو تمام تر ڈیٹیلز ہیں وہ آپ کے پاس اوپن ہو جائیں گی۔ فرینڈز آپ ان کی جو کچھ ڈسکرپشن لکھی گئی ہیں آپ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو یہاں پر جو ہے اس کی بتا دوں فرینڈز، اس کی میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، اس کی جو پبلش ڈیٹ ہے وہ 22/11/2019 ہے اور اس میں جو اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ ہے وہ فی الوقت تو نہیں بتائی گئی، لیکن آپ نے جلد از جلد جو ہے وہ اس میں اپلائی کر دینا ہے۔ یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو نیشنل ہائی وے اینڈ رجسٹریشن اتھارٹی درج ذیل شعبوں میں پبلک پرائیویٹ اداروں یونیورسٹی کے ذریعے تعلیم طلباء سے این ایچ اے کے ملک بھر میں منصوبوں پر ایک ماہ کے انٹرنشپ پروگرام کے لیے درخواستیں مطلوب ہیں۔ تو اس کے بعد فرینڈز یہ فرینڈز ان کی جو کنٹینیو اسٹوڈنٹس ہیں بی ایس سی سول انجینئرنگ میں، اور فرینڈز نیچے بھی آپ ان کو مزید بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ان یہ تقریباً ٹوٹل 6 شعبے ہیں۔ اور اس میں اب بات کر لیتے ہیں کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے۔ فرینڈز آپ نے جو ہے وہ ان کو ایک یہاں پر اگر آپ دیکھیں درج ذیل بالا شعبوں میں زیر تعلیم اندراج یافتہ خواہشمند متعلقہ یونیورسٹی کے ہیڈ آفس ڈپارٹمنٹ سے منظور تجویز کردہ درخواستیں بمائے درج ذیل معلومات پر مشتمل اپنے مکمل قواعد سی وی کے نیچے دیے گئے پتہ پر ارسال کریں۔ اس طرح کی کچھ تمام تر ڈیٹیلز آپ نے ان کو سینڈ کرنی ہیں، اور اس کے بعد فرینڈز آپ نے اس پتہ پر جو ہے وہ سمپلی سینڈ کر دینے ہیں۔ تو فرینڈز یہ تھیں تمام تر تفصیلات جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب کو یہ ویڈیو اچھی لگے ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔